من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ علی آلک اصحابک یا خاتم النبیین۔ ماہ رمضان المبارک کی خصوصی ٹرانسمیشن حقیقت رمضان کے ساتھ قاری محمد ساجد رضوی حاضر خدمت۔ آج میرے ساتھ جو مہمانان گرامی القدر موجود ہیں ان کا میں تعارف کرواتا چلوں۔ میرے ساتھ موجود ہیں قاری محمد طاہر زمان نقشبندی صاحب اور علامہ محمد عبداللہ رضوی صاحب۔ ماہ رمضان المبارک کی آخری تاریخیں چل رہی ہیں، آخری ایام ہیں، تو آج ہم اپنے مہمانوں سے گفتگو کریں گے ماہ رمضان المبارک کی جو حقیقت ہے اس کے حوالے سے کہ اصل مقصد رمضان المبارک عطا کرنے کا کیا ہے، کس مقصد کے لیے اس امت کو رمضان مبارک عطا کیا گیا، ہم نے اس سے کیا حاصل کیا اور آئندہ زندگی کو اس رمضان المبارک کے سانچے میں ہم نے کس طرح ڈالنا ہے۔ اسی موضوع پر ہم گفتگو کریں گے اپنے شرکاء کے ساتھ۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سنتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد اشفاق رضوی صاحب، نعت پڑھیں گے، اس کے بعد پھر علماء سے گفتگو کا آغاز کریں گے۔ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے۔ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے۔ اور میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو، میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو، بلا سے پھر میری دنیا کی شام ہو جائے، بلا سے پھر میری دنیا کی شام ہو جائے۔ اور تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کاسہ جام، تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کاسہ جام، کبھی جو کی گلی میں قیام ہو جائے، کبھی جو کی گلی میں قیام ہو جائے۔ اور حضور آپ جو کہہ دے تو بات بن جائے، حضور آپ جو کہہ دے تو کام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے۔ ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز میں ہدیہ نعت پیش کر رہے تھے محمد اشفاق رضوی صاحب۔ علامہ صاحب سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ رمضان المبارک کی حقیقت کیا ہے، یعنی رمضان المبارک کے روزے فرض کرنے کے جو مقاصد ہیں اس کے حوالے سے قرآن و حدیث کی روشنی میں مختصراً آپ روشنی ڈالیں کہ اللہ رب العزت نے جو اس امت کو رمضان عطا کیا اس کا مقصد کیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب ذوالجلال کے بابرکت نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم فرمانے والا اللہ تعالیٰ سب جلہ کے دربار میں عرض ہے کہ ہمارے خالق و مولا
हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे प्यारे वालिदैन करीमैन शरीफैन तय्यबैन ताहिरैन अल पाक बैत अतहार अजवाज मुतहरात खुलफ़े राशिदीन तमाम सहाबाए किराम शुहदाए करबला पर कलामुल्लाह के हरफों तर्जुमा तफसीरों के हरफों के बराबर इससे भी बेशुमार मरतबा ज़्यादा रहमत कामिला और सलामती और बरकत नाज़िल फरमाए और हम सब की मग़फ़िरत और बख्शिश फरमाए और हम सब को दीन और दुनिया बरकतों वाली अता फरमाए। हकीकत इल्म चैनल की तरफ से आप सब की तरफ से हकीकत रमज़ान पर आज गुफ्तगू करने का मुझे मौका मिल रहा है। आप सब ने जो आयत मुबारका तिलावत फरमाई है उसका जो आखिरी जुज़ है वही हकीकत रमज़ान है और वो जुज़ ये है कि लअल्लकुम तत्तक़ून। रमज़ान के रोज़े इसलिए फ़र्ज किए गए हैं कि अल्लाह ताला ने इसका मकसद गर्ज़ो क़ायद और हकीकत बयान फरमाते हुए इरशाद फरमाया कि रमज़ान के रोज़े इसलिए फ़र्ज किए गए हैं लअल्लकुम तत्तक़ून ताकि तुम मुत्तकी और परहेज़गार बनो। सुभान अल्लाह। मुत्तकी का माना होता है अल्लाह ताला से डरने वाला। परहेज़गार का मतलब ये होता है कि जो गुनाहों से ज़्यादा बचे और नेकी के काम ज़्यादा करे। तो रमज़ान में ये दोनों नेमतें हमें मिलती हैं, तकवा भी मिलता है और परहेज़गारी भी मिलती है। तो खाना पीना सिर्फ छोड़ देना ये रोज़े का मकसद नहीं है। रोज़े का मकसद ये है कि अल्लाह ताला की रज़ा के लिए गुनाह के कामों को छोड़ा जाए ताकि तकवा और परहेज़गारी नसीब हो और यही हकीकत रमज़ान का मकसद भी है। अब यहाँ मैं मुख्तसर वक़्त में सिर्फ मिसालें अर्ज़ करता हूँ कि हमारे जिस्म के साथ आँखों का ताल्लुक़ है, कान का ताल्लुक़ है, ज़ुबान का ताल्लुक़ है, हाथों का ताल्लुक़ है, पाँव का ताल्लुक़ है। हकीकत रमज़ान हमें ये दर्स जो है वो देता है कि हम जहाँ खाना पीना हमने छोड़ा है तो हम अपनी आँख का रोज़ा भी रखें। हमारी आँख जो है किसी गैर महरम की तरफ ना उठे, किसी खिलाफ शरअ काम की तरफ ना उठे, किसी बेगैरती बेहयाई के काम की तरफ हमारी आँख ना उठे। तो जब रमज़ान शरीफ में हम खाना पीना छोड़ने के साथ अपनी आँख को बुराई से बचाएंगे तो हकीकत रमज़ान का मकसद हासिल हो जाए। सुभान अल्लाह। इसी तरह हमारे जिस्म के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने कान जैसी अजीम नेमत अता फरमाई। तो कान का रोज़ा क्या है, कान का तकवा क्या है कि हम अपने कानों को झूठ से, चुगली से, ग़ीबत से बचाने की कोशिश करें। रोज़ा रख कर अगर हम गाने बाजे बेगैरती बेहयाई की फिल्मों ड्रामों में अपनी आँखों और अपने कानों का इस्तेमाल करते हैं तो फिर हकीकत रमज़ान को हमने समझा नहीं। तो रोज़ा रख कर हमें ये चाहिए कि हम अपने कानों का भी रोज़ा रखें कि अपने कानों से जो हराम आवाज़ें हैं, साज़बाज़ें हैं, बेगैरती बेहयाई के गानों की आवाज़ें हैं तो इनसे हम अपने आप को बचाएं। तो ये हकीकत रमज़ान की रोशनी में कान की जो है ये इससे तकवा का दर्स मिलता है। इसी तरह हमारी ज़ुबान है तो हम अपनी ज़ुबान से कोई ऐसा लफ्ज़ ना निकालें कि जो खिलाफ शरीयत हो या किसी की दिल आज़ारी वाला हो, या हम अपनी ज़ुबान से गाने गुनगुनाएं हमारे नौजवान या हमारी बच्चियां बेटियां, या हम अपनी ज़ुबान से झूठ बोलें, या हम अपनी ज़ुबान से किसी की ग़ीबत करें, किसी की चुगली करें। तो ये चीज़ें हकीकत रमज़ान से ताल्लुक़ रखती हैं कि सिर्फ खाना पीना छोड़ने का नाम रोज़ा नहीं है, बल्कि रमज़ान की हकीकत का मकसद ये है कि लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम मुत्तकी और परहेज़गार बन जाओ। तीसरी बात जो आती है कि हम अपने पाँव से किसी तरह चल कर जाते हैं और अपने हम हाथों से जो है कोई भी काम करते हैं। हकीकत रमज़ान का इस बात से भी ताल्लुक़ है कि हम अपने पाँव से किसी गुनाह की तरफ ना जाएं, किसी गुनाह की तरफ ना हम जाएं, और हम अपने हाथों को भी किसी को नुकसान पहुंचाने से, किसी की चीज़ उठाने से, किसी को ऐसा कोई काम के जिससे किसी की दिल आज़ारी हो, इन अज़ा को हम अपने ये जो हमारे जिस्म के हिस्से हैं
इनको हम गुनाहों से बचाने की कोशिश करें। तो हजरात मोहतरम, आखिरी जुमला ये है कि सिर्फ खाना पीना छोड़ने का नाम रोज़ा नहीं है। रोज़े का ताल्लुक हमारी आंखों के साथ, हमारे कानों के साथ, हमारी ज़ुबान के साथ और हमारे हाथ और पाँव के साथ भी है। तो दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला अज़्ज़ व जल्ल हमें जो कुरान की हकीकत है कि लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम मुत्तकी और परहेज़गार बन जाओ। तो अल्लाह ताला के दरबार में दुआ है कि अल्लाह ताला हमें रमज़ान की जो हकीकत है तकवा और परहेज़गारी की, ये रमज़ान के रोज़ों के साथ हमें नसीब फरमाए। आमीन। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते, उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। मेरे आका, मेरे आका, मेरे आका मुझे रुसवा नहीं होने देते, उनका मंगता हूँ। अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे, अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे। मुझे मोहताज किसी का नहीं होने देते, बस उनका मंगता हूँ। मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी, मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी। मेरे जुर्मों का तमाशा नहीं होने देते, मेरे जुर्मों का तमाशा नहीं होने देते, बस इनका मंगता हूँ। हज़रत साहब अल्लामा साहब ने बड़ी गुफ्तगू खूबसूरत अंदाज में की, रमज़ान मुबारक की असल जो हकीकत है वो बयान फरमाई। तो आप ये इरशाद फरमाएं कि रमज़ान मुबारक से हमने क्या हासिल किया और जो हासिल किया उसको आइंदा ज़िंदगी में हमने अपने ऊपर कैसे नाफिज करना है। रमज़ान से जो हमने सीखा आइंदा ज़िंदगी में हमने उसको अपनाना कैसे। तो आप कुरान और हदीस की रोशनी में थोड़ा सा इसके बारे में आगाह फरमाएं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, लअल्लकुम तत्तक़ून, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, वसल्लिम अलैका व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। हकीकत रमज़ान की ट्रांसमिशन की पूरी टीम मुबारकबाद की मुस्तहिक है। माशाल्लाह बड़ा अच्छा निज़ाम चल रहा है। अल्लाह की ज़ात सब की इस काविश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और इल्म की हकीकत चैनल यूट्यूब के ज़रिए जितनी अवाम तक, अवामुन नास तक ये पैगाम पहुँच रहा, अल्लाह उन सब को अमल की तौफीक अता फरमाए। बड़ा खूबसूरत मौजू है आज, क्योंकि रमज़ान मुबारक अपने इख्तिताम की तरफ है। तो बड़ा ही रहमतों और बरकतों वाला महीना था जो एक साल का खला डालकर फिर जा रहा है। तो दुआ है रब्बे करीम की पाक बारगाह में जिन्होंने इस रमज़ान मुबारक के महीने की कदर की, अल्लाह उन्हें अपने महबूब का सदका दुनिया और आखिरत की आसानियाँ अता फरमाए। आयत पाक का थोड़ा सा हिस्सा मैंने आपके सामने तिलावत किया है। खालिक ने फरमाया लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम परहेजगार हो जाओ। असल में रमज़ान हमें क्या पैगाम दे रहा है और हमने रमज़ान से क्या हासिल किया है, यही इम्तिहान है। किबला बाबा जी फरमाते थे कि यही तो इम्तिहान है तनवीर के किसने किसको खुश करना।
تو یہی امتحان ہے کہ رمضان المبارک کا ببرکت مہینہ کل مومنین کے لیے آیا، لیکن قسمت والے وہ ہیں جنہوں نے اس سے کچھ حاصل کر لیا۔ اصل میں حاصل ہم نے کرنا کیا ہے؟ رمضان کا رنگ ہم پر کیسے چڑھے گا؟ کیا پتا چلے گا کہ ہم نے جو رمضان میں عبادات کی ہیں ان سے ہمیں کچھ حاصل ہوا ہے یا وہ ریاکاری میں گزر گئی ہیں؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی اجمعین نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر تھے اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فدا کہ امی و ابی، میرے ماں باپ آپ پر قربان، یا رسول اللہ کیا پتا چلے جو نماز ہم پڑھ رہے ہیں وہ قبول ہے یا نہیں ہے؟ تو محبوب دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحابہ ایک نماز پڑھ کے گئے ہو، اگلی نماز پڑھنے کو اگر آپ کا دل کیا ہے تو سمجھ لینا جو پہلے پڑھ کے گئے ہوں وہ اللہ نے آپ کی قبول کر لی۔ تو ابھی رمضان مبارک کے بابرکت مہینے کے دن ایام گزر رہے ہیں، اگر تو ہمیں آنے والے رمضان کا انتظار شدت سے بڑھ رہا ہے کہ ہم غمگین ہیں کہ وہ برکتوں والا مہینہ جا رہا ہے اور آئندہ پتہ نہیں وہ زندگی میں ہمیں نصیب ہوگا یا نہیں ہوگا، اگر یہ ہمارا سوچ ہے، یہ ہمارا نظریہ ہے، تو انشاءاللہ جو رمضان کے روزے رکھے ہیں وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو چکے۔ ہاں، ہم اگر آزمانا چاہتے ہیں کہ آیا جو ہم نے رمضان کے روزے رکھے ہیں کیا ان کا ہمیں کچھ اجر ملے گا یا وہ ضائع ہو جائیں گے، جو اگر ریاکاری کے ساتھ ہم نے رکھے ہوں گے، لوگوں کو دکھلاوے کے لیے رکھے ہوں گے، تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ ہم جناب والا جو رمضان مبارک کے مہینے کے روزے رکھ رہے ہیں ان کا ہم پر رنگ چڑھا ہے یا نہیں چڑھا؟ تو یہ بڑا آسان طریقہ ہے۔ اگر آپ پر رمضان کے مہینے کا رنگ چڑھا ہے تو آپ کے چہرے سے نظر آئے گا کہ اگر رمضان شروع ہونے سے پہلے آپ کے چہرے پر سنت رسول نہیں تھی تو آپ نے سجا لی ہے۔ آگے آپ صرف فجر کی نماز پڑھتے تھے تو اب آپ پانچوں نمازیں پڑھ رہے ہیں تو رنگ تو بھائی ضرور چڑھا ہے نا۔ تو اگر آپ پہلے بھی نماز کوئی نہیں پڑھتے تھے، اب بھی کوئی نہیں پڑھتے، تو پھر رنگ تو نہیں چڑھا نا۔ رمضان المبارک کا مہینہ یہی تو سمجھانے کے لیے آیا ہے۔ حضرت با یزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ ولایت کی آدھی منزلیں باقی تمام فرائض ادا کرنے سے ہوتی ہیں اور آدھی منزلیں صرف اکیلا روزہ ہی طے کروا دیتا ہے۔ تو اگر تو ہم پر رنگ چڑھا ہے، ہم نے نمازیں شروع کر دی ہیں، تسبیحات پڑھنی شروع کر دی ہیں، پہلے کسی کا حق کھاتے تھے اب حق کھانے سے توبہ کر لی ہے، پہلے کسی پر ظلم کرتے تھے اب معاف کرنے والے بن گئے ہیں، تو اگر یہ ہم میں تھوڑی تبدیلی آ گئی ہے، چینج آ گیا ہے، تو پھر ہمیں دیکھنا چاہیے کہ جو ہم روزے رکھ رہے ہیں وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو رہے ہیں۔ یعنی رمضان ہمیں یہی سکھانے کے لیے آیا ہے کہ اگر آپ نمازیں نہیں پڑھتے تو بھائی نمازیں پڑھا کرو، چہرے پہ داڑھی نہیں سجائی تو بھائی چہرے پہ داڑھی سجاؤ، کسی کا حق کھاتے ہو تو بھائی کسی کا حق نہ کھایا کرو، کسی کے ساتھ ظلم کرتے ہو تو بھائی وہ ظلم نہیں کرنا چاہیے، جتنا ظلم آپ کسی پہ کریں گے اتنا ظلم آپ پر بھی کیا جائے گا۔ میرے محبوب نے فرمایا رب کسی پر ظلم نہیں فرماتا، بندہ اپنے عملوں کے نتیجے میں اپنے پر ظلم کرواتا ہے۔ تو یہ رمضان مبارک کے مہینے کی حقیقت ہے، یہ رمضان مبارک کے مہینے کا حاصل ہے کہ ہم اگر جدھر تھے سال پہلے آج بھی ادھر کھڑے ہیں تو پھر رمضان کے آنے کا ہم پر تو کچھ اثر نہیں ہوا، اور اگر ہم جدھر پہلے تھے ادھر سے کئی درجے دور ہو چکے ہیں، اگر پہلے مہینے میں ایک نماز پڑھتے تو ابھی پورا مہینہ پڑھ رہے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے اللہ نے ہمیں پھر اپنی بارگاہ میں مقبول کر لیا ہے، چہرے پہ داڑھی سجا لی ہے، سرکار کی سنتوں کو اجاگر کرنا شروع کر دیا ہے، تو ظاہر سی بات ہے یہ وہی سنتیں ہیں جن کے بارے میرے محبوب نے فرمایا کہ قرب قیامت میرا جو غلام میری ایک سنت کو زندہ کرے گا اللہ اسے 100 شہیدوں کا درجہ عطا فرمائے گا۔ تو خوش قسمت وہ لوگ ہیں جنہیں یہ رمضان کا مہینہ نصیب ہوا اور انہوں نے اس کے روزے بھی رکھے اور اس کی قدر بھی کی۔ قدر کیا ہے؟ قدر رمضان مبارک کے مہینے کی یہ ہے کہ بھوک پیاس کا نام روزہ نہیں ہے، بلکہ روزہ ان تمام چیزوں کا نام ہے جن تمام چیزوں سے بچنے کا حکم رب نے دیا ہے۔ یعنی صرف بھوک اور پیاس سے ہی رکنا نہیں ہے، بلکہ اپنی زندگی کے بے شمار جو ایام غلط بندہ گزار رہا تھا ان سب ایام کو درست کرنے کا نام رمضان ہے۔ تو رمضان کے اللہ جو دن رہ گئے ہیں ان کی ہمیں قدر کی نصیب عطا فرمائے، اللہ ہمیں توفیق دے، توفیق بخشے اللہ ہمیں کہ ہم ان کی جناب قدر کر سکیں۔
اور آنے والا رمضان اگر ہماری زندگی ہوئی تو اللہ کی ذات ہمیں اس کی بھی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت کم نصیب وہ جو قرار تک نہ پہنچے، در یار تک تو پہنچے پر دل یار تک نہ پہنچے۔ قاری صاحب آپ نے بڑے خوبصورت انداز میں رمضان المبارک کی جو اصل حقیقت ہے وہ بیان فرمائی۔ علم کی حقیقت یوٹیوب چینل سے اپنے میزبان قاری محمد ساجد رضوی کو آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ عزیز کل نئے پروگرام نئے مہمانوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ہمارے یوٹیوب چینل علم کی حقیقت کو سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ہمارا فیس بک پیج قاری طاہر زمان کو بھی فالو کریں تاکہ روزانہ کی بنیاد پر ہمارے پروگرام کی ریکارڈنگ آپ تک پہنچ سکے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔